سميع عليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة على أعدائهم أجمعين أما بعد میں سب سے پہلے تو آپ تمام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں بسلسلہ جشن مولائے کائنات امیر المومنین علی جناب قاری صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی کے ساتھ میں علی جناب مولانا علامہ صاحب فرندی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں انہوں نے ایک بڑا اہم قدم اٹھایا بہت بڑا قدم اٹھایا انہوں نے آپ جانتے ہیں کہ شہر کراچی میں کم از کم 2500 مساجد ہیں کم از کم زیادہ ہو سکتی رائے کم از کم ایام ازا میں عشر اولا میں ہر ایام پارگاہ میں ذاکر ہونا چاہیے بے شک بے شک اگر تربیت یافتہ ذاکر نہ ملے تو غیر تربیت یافتہ مسلط ہوگا منبر پر اور ذہنوں کو خراب اس لیے یہ ذمہ داری نمبر ہے علامہ صاحب قدری صاحب نے اٹھائی وہ غیر معمولی ذمہ داری ہے اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس مشن میں بہتر سے بہتر کامیابی عطا فرمائے میں جب نجف اشرف سے چلا ہوں تو میں نے مولا سے دو تین باتیں کی میں نے کہا مولا میں آپ کے شہر میں جب تک رہا آپ نے بہت عزت سے رکھا اب میں پاکستان جا رہا ہوں میری عزت آپ کے ذمہ آپ سے یہ وعدہ کر کے جا رہا ہوں کوئی شخص دین و مذہب کا کوئی کام مجھ سے کہے گا چاہے تبلیغ دین ہو مجلس ہو محفل ہو نکاح ہو میں کسی قسم کے معاوضے کا کوئی مطالبہ کبھی نہیں کروں اور 40 سال سے میں اس پر قائم ہوں بعض اوقات بانیان نے بے حد اصرار کیا میں نے کہا جناب آپ کا جتنا بھی اصرار ہو میں کوئی مطالبہ نہ کر سکا ہوں نہ کروں گا میرا عہد ہے مولا کائنات امیر المومنین علی جناب